ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو ہمارے چینل طب قاسمی پر آپ کا استقبال ہے. امید ہے تمام حضرات بخیر و عافیت ہوں گے اور جہاں کہیں بھی ہوں گے ہمارے بتائے ہوئے نسخوں سے فائدہ اٹھا رہے ہوں گے. میرا نام عبد القادر میں قصبہ کیرانہ ضلع شاملی یو پی میں پریکٹس کرتا ہوں. دوستو آج ہم آپ کو دماغ کو تیز کرنے کے بارے میں بتا رہے ہیں. میرے پاس بھی کئی مریض آئے اور آپ ویڈیو دیکھنے والوں میں سے بھی یا آپ کے اطراف میں سے آپ کے یا ملنے جلنے والوں میں سے بہت سارے ساتھی ایسے ہوں گے یا لڑکیاں ایسی ہوں گی کہ رات کو خواب دیکھا اور صبح تک بھول جاتی ہیں کہ رات خواب میں کیا دیکھا. دماغ بڑا کمزور ہو جاتا ہے. اس کے لیے آپ سے ایک چھوٹا سا نسخہ بتا رہا ہوں. وہ نسخہ آپ کو دماغ کو تیز کر دے گا, یادداشت کو بڑھا دے گا, آپ کی نظر بھی تیز کرے گا اور آپ کے معدے میں بھی فائدہ دے گا انشاءاللہ. بہت چھوٹا نسخہ ہے, بنا کر کے استعمال کرائیں اور 10 دن کے بعد آپ دیکھیں گے کہ آپ کی یادداشت بہت زیادہ بڑھ چکی ہوگی, ذہن بہت زیادہ تیز ہو جائے گا انشاءاللہ. نسخہ نوٹ کر لیں. نسخے میں آپ کو لینی ہے 6 چیزیں. نمبر 1 مغز بادام, نمبر 2 مغز اخروٹ, نمبر 3 سونف. یہ تینوں چیزیں آپ کو لینی ہیں 100 100 گرام. اس کے بعد آپ کو لینا ہے چھوٹی الائچی کے دانے, یہ آپ کو لینے ہیں 20 گرام. اس کے بعد آپ کو لینا ہے سفید مرچ, یہ بھی آپ کو 20 گرام لینی ہے, اور مصری 150 گرام. دوبارہ پھر سن لیجئے, مغز بادام, مغز اخروٹ, سونف, تینوں چیزیں 100 100 گرام, چھوٹی الائچی کا دانہ 20 گرام, سفید مرچ 20 گرام, اور مصری 150 گرام. یہ 6 چیزیں صاف ستھری حاصل کر کے اور 1 2 دن کی دھوپ لگا کر کے باریک کر لیجئے, آپ کا نسخہ تیار ہے. استعمال کرنا ہے 1 چمچ صبح, 2 دوپہر, شام. گائے کے دودھ کے ساتھ استعمال کریں, اور اگر گائے کا دودھ نہ ملے تو آپ اس کو بھینس کے دودھ سے ہی استعمال کر لیں. انشاءاللہ 10 15 دن کے بعد آپ دیکھیں گے کہ آپ کی بینائی میں الگ فرق پڑ چکا ہوگا, آپ کی یادداشت بہت زیادہ تیز ہو چکی ہوگی. یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. اگلی ویڈیو بنانے تک آپ سے اجازت چاہتا ہوں, اور چلتے چلتے آپ سے ایک درخواست کرتا ہوں کہ اگر آپ ہمارے چینل طب قاسمی پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے, گھنٹی کے نشان کو ضرور دبا دیجئے تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو براہ راست آپ تک پہنچ سکے. ہماری اس ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کر دیجئے تاکہ ضرورت مند حضرات تک پہنچ سکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.